बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम आदिल अहमद आज़ाद है। एक नए वीलॉग में खुश आमदीद। हम पिछले वीलॉग्स का आज ततीमा करेंगे, इसको मुकम्मल करेंगे जो अमीर मोहम्मद बिन सलमान की शख्सियत के हवाले से, उनकी अचीवमेंट्स के हवाले से, उनके कामों के हवाले से जो हम गुफ्तगू कर रहे हैं। तो आज हमारा मौजू है, इससे पहले हम नियोम पर बात कर चुके हैं, इससे पहले हम ज़ालैन पर बात कर चुके हैं, जो ख़वातीन को वहाँ पर आज़ादी और हुकूक दिए हैं अमीर मोहम्मद बिन सलमान ने अपने दौर में आकर, उस पर हम बात कर चुके हैं। कोविड में जो उन्होंने काम किया इस पर बात कर चुके हैं। जो वो इन्वेस्टमेंट दुनिया की वहाँ पर ला रहे हैं उस पर हम बात कर चुके हैं। आज हम कुछ सियाहत और इंटरटेनमेंट के हवाले से भी बात करेंगे और ग्रीन कार्ड के हवाले से भी बात करेंगे जो सऊदी अरब अब उसका इजरा करने जा रहा है, बल्कि इसका आगाज़ हो चुका है। कुछ तो स्कॉलर्स को उन्होंने शहरियत दी हैं, उनमें मुख्तलिफ़ ममालिक के लोग भी हैं जो सऊदी अरब में काम करते रहे या अपने अपने ममालिक में मौजूद हैं। स्कॉलर्स हैं या वो माहिरीन हैं, टेक्नीशियंस हैं, इंजीनियर्स हैं, प्रोफेसर्स हैं मुख्तलिफ़ ममालिक से। किसी का ताल्लुक़ लुबनान से है, किसी का और ममालिक से ताल्लुक़ है, तो उनको उन्होंने शहरियतें देना शुरू की हैं। ये एक बड़ा इक़दाम है। इससे पहले किसी गैर सऊदी को सऊदी शहरियत नहीं मिल सकती थी। ये अमीर मोहम्मद बिन सलमान ने इसका आगाज़ किया है। दूसरा, ग्रीन कार्ड का एक ख़ास तर्ज के इन्वेस्टर्स को वो ग्रीन कार्ड दे रहे हैं, और जो लोग वहाँ पर जाकर इन्वेस्ट करके लोग अब वहाँ पर जाकर कंपनी बना सकते हैं, ख़ुद उसको ऑन कर सकते हैं। इससे पहले कोई और ओनर होता था, उसके मातहत काम करते थे। अब अगर कोई वहाँ पर जाकर इन्वेस्ट करता है, कंपनी बनाता है, तो वो ख़ुद उसको ऑन कर सकता है। चीफ़ एग्जेक्टिव ख़ुद हो सकता है, उसका चीफ़ ऑपरेटिंग ऑफिसर ख़ुद हो सकता है, अपने नाम पर वो जगह ख़रीद सकता है वहाँ पर। तो ये एक बहुत बड़ा इनकलाबी कदम सऊदी हुकूमत ने अमीर मोहम्मद बिन सलमान के दौर में उठाया है। बाहर की इन्वेस्टमेंट को वेलकम कर रहे हैं वो, और ख़ुद भी वो बाहर इन्वेस्ट कर रहे हैं। अमेरिका पर इन्हिसार कम कर रहे हैं, दीगर ममालिक पर इन्हिसार कम कर रहे हैं, अस्करी तौर पर भी, तिजारती तौर पर भी। तो इसके लिए वो ग्रीन कार्ड भी दे रहे हैं, इसके लिए वो नेशनलिटीज़ भी दे रहे हैं, इसके लिए वो तमाम जदीद इक़दामात कर रहे हैं। एक पहलू तो ये है उनके मज़ीद इनकलाबी कामों का। दूसरा पहलू है सियाहत और इंटरटेनमेंट। उन्होंने अपने दौर में आकर जिद्दा में और रियाज़ में और अल-उला में और दीगर जो सियाहती शहर हैं वहाँ पर शानदार काम का आगाज़ किया है। ख़ास तौर पर जो पुरानी कदीम इमारतें हैं उन्हें महफूज बनाना शुरू किया है। इस ज़मन में मैं अहम बात आपको बता दूँ कि पुरानी मसाजिद जो हैं, जो 1 सदी पुरानी मस्जिदें थी, 80 साल पुरानी मस्जिदें, 150 साल पुरानी मस्जिदें हैं, एक बार तामीर हुई, दोबारा उनकी देखभाल नहीं हो सकी। ये खुसूसी प्रोग्राम वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने किया कि जो मस्जिदें 1 सदी पुरानी हैं उन्हें पुराने आर्किटेक्चर के मुताबिक, उनकी साख्त के मुताबिक जदीद जो है वो चीज़ों के साथ या जदीद मटेरियल के साथ, उनकी साख्त पुरानी रहनी चाहिए, आर्किटेक्चर पुराना रहना चाहिए, लेकिन मटेरियल जदीद हो, सफाई सुथराई हो, उनको असर नौ बनाया जाए। सैकड़ों मसाजिद असर नौ उनकी अब तामीर का आगाज़ हो गया है। सैकड़ों मदारिस जो दूर दराज बस्तियों में खो गए, गुम गए, या बाज़ जो है वो आसार कदीमा की तरफ चले गए, तो उन मसाजिद को और मदारिस को ढूंढ ढूंढ कर अब दोबारा तामीर किया जा रहा है। इसके साथ साथ आसार कदीमा की चीज़ें, अल-उला जो जिसके बारे में शायद कई सदियां पुरानी एक तारीख़ है, मदियन और मदाइन के दौर की वो एक बात है जिसमें कौम शुएब अलैहिस्सलाम या उससे पहले के भी जो लोग थे वो आबाद थे, तो उस दौर की चीज़ें वहाँ पर दरियाफ़्त हो रही हैं। आसार कदीमा, यूनिसेफ और इस तरह की जो तंजीमों को वहाँ पर इनवाइट करके उनको महफूज बनाया जा रहा है। अल-उला एक बहुत बड़ा शानदार शहर है, इसको दोबारा से उसी हालत में बनाया जा रहा है और इस पर काम हो रहा है। इसके साथ साथ इंटरटेनमेंट की हम बात कर रहे थे, सियाहत की बात कर रहे थे। जो उन्होंने ख़ास तौर पर जिद्दा में कुछ फेस्टिवल्स हुए, मुख्तलिफ़ कौंसल खानों के अय्याम इसमें आते हैं, मुख्तलिफ़ ममालिक के, पाकिस्तान का डे आता है, इंडिया का आता है, मुख्तलिफ़ ममालिक का आता है, तो एक उनके फेस्टिवल्स होते हैं, कुछ इनके अपने फेस्टिवल्स होते हैं सऊदीज़ के। जिस तरह इनका कौमी दिन है 23 सितंबर, उस कौमी दिन के मौके पर ये जश्न मनाते हैं। इसी तरह रियाज़ फेस्टिवल आता है, रियाज़ मौसम, ये दिसंबर में आखिर में आकर एक रियाज़ मौसम मनाते हैं, उसमें हल्ला गुल्ला भी करते हैं, उसमें सऊदीज़ भी होते हैं और दीगर सफारत खानों के लोग भी होते हैं, वो नाच गाना भी होता है। उसमें सलमान खान को भी बुलाया गया एक बार, उसमें उससे पहले शाहरुख खान भी गया, उससे
اسی دوران جو ہے ریسلنگ کے میچز ہوئے، جان سینا اور اس کے ساتھ ساتھ انڈرٹیکر اور براک لیزنر وغیرہ، یہ تمام لوگ وہاں پر اس طرح کے مقابلے بھی ہوئے، فٹ بال کے میچز بھی ہوئے، نمائشیں بھی ہوئیں، پھولوں کی نمائشیں، کتابوں کی نمائشیں، موسیقی کی چیزوں کی نمائشیں، یہ تمام چیزیں امیر محمد بن سلمان کے دور میں ہوتی رہیں، اور انہی چیزوں کو لے کر امیر محمد بن سلمان پر اعتراضات بھی ہوتے رہے کہ جناب دیکھیں یہاں تو اب فحاشی آ گئی، عریانی آ گئی، سعودی عرب میں سینماز بن گئے، سعودی عرب میں یہ چیزیں بن گئی۔ سعودی عرب میں سینماز ضرور بن رہے ہیں، فی الحال وہاں پر کوئی فحش فلمیں نہیں دکھائی جا رہی، جو اب تک کی اطلاعات ہیں، آگے کی میں بات نہیں کر رہا، لیکن جو اب تک کی اطلاعات ہیں یا جو ہم نے مشاہدہ کیا ہے اس کے مطابق وہاں پر کوئی فحش فلمیں نہیں دکھائی جا رہی۔ مدینہ منورہ میں جو ایک سینما جس کی بات کی جا رہی ہے، وہاں پر صرف سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دور کی چیزیں ہوتی ہیں، پرانی اشیاء یا ان کی نمائش ہوتی ہے۔ جو ریاض کا فیسٹیول ہے یا جدہ کا فیسٹیول ہے یا تبوک کا فیسٹیول ہے یا ان کے دیگر کچھ قومی 3-4 فیسٹیول ہیں جو مناتے ہیں، ان میں زیادہ تر ان کی ثقافتی چیزیں ہوتی ہیں، اونٹ ہوتے ہیں، اونٹوں پر بیٹھے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، ان کی جو خواتین کا ایک خاص لباس ہے وہ پہنا ہوا ہوتا ہے۔ یعنی اگر وہاں پر ریاض میں یا جدہ میں کوئی جدید قسم کے سینماز بھی بن گئے ہیں تو وہاں پر بھی ان کے الفاظ، جو سینسر بورڈ ہوتا ہے وہ الفاظ چیک کیے جاتے ہیں، وہ تمام چیزیں چیک کر کے پھر کسی بھی مووی کو، انگلش مووی کو ٹرانسلیشن کے ساتھ یا انگلش زبان میں اپنا ایک ان کا سینسر بورڈ ہے، اس کو چیک کرتا ہے، اس کے بعد لگاتا ہے۔ اب پروپیگنڈا جس نے کرنا ہے اس نے کہیں کی چیز کہیں چپکا دینی ہے، کہیں کا فوٹو کہیں لگا دینا ہے۔ آج کل جدید دور ہے، کروما کا دور ہے، پیچھے کچھ لگا دو، آگے کچھ کھڑا کر دو، اس کو پھیلا دو۔ یہ پھیلانے والے، پروپیگنڈا کرنے والے یہ بھی موجود ہیں، لیکن کچھ سعودیز کا مزاج بھی ایسا ہے، جو شاہ ہیں وہاں کے، دوسرے لوگ ہیں، وہ لوگوں کے پروپیگنڈے کا زیادہ اس کی پرواہ نہیں کرتے، زیادہ غور و خوض نہیں کرتے۔ جس نے پروپیگنڈا کرنا اس نے کرنا ہے، تو وہ اپنا کام کرنے کو ترجیح دیتے ہیں۔ تو یہ کچھ وہ دنیا کے سامنے لے کے آ رہے ہیں، جو وہاں پر ریاض میں کچھ کر رہے ہیں یا جدہ میں کر رہے ہیں یا دیگر مقامات پر کر رہے ہیں، تھوڑا سا روشن خیالی کا چہرہ بھی وہ دنیا کے سامنے اپنا پیش کر رہے ہیں، اور اس کی وجہ ہے ایک خاص طور پر، جیسے رابطہ عالم اسلامی کے چیئرمین ڈاکٹر محمد بن عبد الکریم العیسیٰ صاحب دنیا میں جاتے ہیں، وہ کرسچن سے بھی ملتے ہیں، یہودیوں سے بھی ملتے ہیں، عیسائیوں سے بھی ملتے ہیں، یہ ہندوؤں سے بھی ملتے ہیں، بدھ متوں سے بھی ملتے ہیں، حتیٰ کہ بعض انٹرنیشنل کانفرنسز میں مجبوری کے عالم میں بعض خواتین کو انہوں نے ہاتھ بھی ملا لیا ہے، سلام بھی کر لیا ہے۔ تو ایک خاص تناظر میں وہ ایک کام کر رہے ہیں، سپیس پیدا کر رہے ہیں، اپنے لیے بھی، دنیا کے لیے بھی۔ اور خاص طور پر جو امیر محمد بن سلمان کے دور میں ایک فیصلہ ہوا ہے کہ ہم تطرف کی طرف نہیں جائیں گے، ہم ارہاب کی طرف نہیں جائیں گے۔ ماضی میں جو ہماری شناخت بن گئی ہے، 9/11 کو ہم پہ تھوپ دیا گیا ہے، دنیا کی دہشت گردی کی جو ایڈ ہے یا تعاون ہے وہ ہم پر تھوپ دیا گیا ہے، حالانکہ جو ان کا مرکز سلمان للاغاثہ والاعمال الانسانیہ حول العالم جس وقت کام کر رہا ہے، 79 کنٹریز میں کام کر رہا ہے، وہ افغانستان کو ایڈ دے رہا ہے، وہ پاکستان کو ایڈ دے رہا ہے، وہ افریقہ کو ایڈ دے رہا ہے، دیگر ممالک کو ایڈ دے رہا ہے، اور یہ امیر محمد بن سلمان کے دور میں ہو رہا ہے سب کچھ۔ یہ ان کا انقلابی اقدام ہے۔ 79 کنٹریز میں صاف پانی، غذا، ادویات، خیمے، مکانات، مساجد، سب کچھ تعمیر کیا جا رہا ہے، حتیٰ کہ اس میں بہت سارے ممالک غیر مسلموں کے شامل ہیں، اقوام متحدہ کے یونیسیف کو دے رہا ہے، یونیسکو کو دے رہا ہے، سب کو وہ یہ تمام چیزیں دے رہے ہیں تاکہ انسانیت کی خدمت ہو سکے، انسانیت کا کام ہو سکے۔ تو یہ تمام پہلو ہیں امیر محمد بن سلمان کے دور کے انقلابی کاموں کے۔ مرکز سلمان للاغاثہ حول العالم، ملک سلمان ریلیف فنڈ، یہ انقلابی قدم ہے امیر محمد بن سلمان کا، جس کے ماتحت آج پاکستان کے سیلاب زدگان کی مدد ہو رہی ہے۔ آج ان کے گھر بن رہے ہیں، ان کے مکانات تعمیر کرنے جا رہے ہیں، ان کے لیے کھانا مہیا کیا جا رہا ہے، ادویات مہیا کی جا رہی ہیں۔ سعودی سفیر شانہ بشانہ کشتیوں پر بیٹھ کر، پیدل چل کر، پانیوں کو چیر کر لوگوں تک پہنچ رہے ہیں اور یہ تمام چیزیں پہنچا رہے ہیں۔ تو یہ امیر محمد بن سلمان کا انقلابی دور ہے، یہ ان کے دور کے انقلابی کام ہیں۔ اب اس کو اچھی نگاہ سے دیکھنے والے بھی ہیں، مخصوص بھی لوگ بھی ہیں
وہ اعتراض کرنے والے بھی ہیں، بعض سعودیہ سے نکالے ہوئے لوگ ہیں جو اعتراض کر رہے ہیں، اور بعض جو ہیں وہ ویسے ہی سعودیہ سے باہر شفٹ ہو گئے ہیں، وہ اعتراض کرتے ہیں۔ مخصوص میڈیا ہے، ظاہر ہے اخوان المسلمون کے حوالے سے جو امیر محمد بن سلمان کا یا مصر کے سربراہ سیسی کا یا محمد بن زائد کا UAE سے ان کا تعلق ہے، یا کویت کا یا بحرین کا، یہ تمام ممالک ایک مشترکہ ایک فیصلہ کر چکے ہیں کہ ہم جو ہے اب اس طرح نہیں چلیں گے، بلکہ امن کے ساتھ سپیس پیدا کریں گے، سپیس لیں گے دنیا سے۔ اگر ہمارے بچوں نے یورپ میں پڑھنا ہے، امریکہ میں پڑھنا ہے، کینیڈا میں پڑھنا ہے، ہمارے لوگوں نے وہاں کی نیشنلٹیاں لینی ہے، شہریت لینی ہے، وہاں رہنا ہے، تو ایک سپیس ہم جیسے وہاں چاہتے ہیں۔ ہماری بہن بیٹی اگر پردہ کر کے لندن کے بازار میں چل سکے، یا نیو یارک میں چل سکے، یا جو ہے وہ ٹورانٹو میں چل سکے، یا پرتھ آسٹریلیا سڈنی میں چل سکے، یا یورپ میں چل سکے، تو ان کے جو لوگ یہاں آئیں، ہم ان کے لیے تھوڑا سا سپیس پیدا کر لیں۔ وہ یہاں پر اگر کوئی کم لباس جدہ میں کوئی خاتون پہن رہی ہے، یا کوئی ریاض میں پہن رہی ہے، یا تبوک میں پہن رہی ہے، یا کہیں پہن رہی ہے، وہ سیاح ہے، تو کچھ نہ کچھ ہم اس کو رخصت دے سکیں۔ اس طرح کی سپیس پیدا کر کے جیو اور جینے دو کی پالیسی کے تحت وہ امن استحکام کے ساتھ آگے بڑھنا چاہ رہے ہیں، ترقی کرنا چاہ رہے ہیں، تعلیمی انقلاب لے کے آنا چاہ رہے ہیں، تجارتی انقلاب لے کے آنا چاہ رہے ہیں، انویسٹمنٹ کا انقلاب لے کے آنا چاہ رہے ہیں، اور انفراسٹرکچر کا انقلاب لے کے آنا چاہ رہے ہیں، تعمیرات کا انقلاب لے کے آنا چاہ رہے ہیں، اور اس سب کے بانی اور اس سب کے موجد اور اس سب کے قائد ہیں امیر محمد بن سلمان حفظہ اللہ تعالی۔